ورحمة الله وبركاته. بن ديك محمد پر قربان زمانہ ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے حجرے میں تو اماں کے رحمت کا خزانہ ہے، بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، اس دن جس دن سے محمد کا ہونٹوں پہ ترانہ ہے، بن دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، معراج کی شب مولا جبریل سے یوں بولے، محبوب کے تلووں پر دیکھے محمد پر قربان زمانہ ہے، جس جس کو بھی دیکھا ہے وہ ان کا دیوانہ ہے۔ السلام علیکم۔